बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन किराम, मैं हूँ डॉक्टर ज़मीरुल हसन और हमारा आज का टॉपिक है कि व्हाट हैपन्स इफ़ यू डू नॉट टेक शुगर ग्लूकोज फॉर 2 वीक्स। जैसा कि आप जानते हैं, हमारे माशरे में हमारा जो रहन सहन का तरीका ये है कि हम कार्बोहाइड्रेट्स, शुगर बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं और यही वजह है कि हमारे माशरे में हाई कार्बोहाइड्रेट इंटेक की वजह से ब्लड प्रेशर, हाइपरटेंशन, डायबिटीज़, मोटापा के मरीज़ बहुत ज़्यादा हैं। तो आज हम सबसे पहले ये बहस करते हैं, देखते हैं कि अगर हम 2 हफ्ते तक मुसलसल शुगर ना लें तो जिस्म में क्या क्या आपकी तब्दीलियाँ रूनुमा होंगी। तो उसमें सबसे पहले जो है वो लॉस ऑफ एपिटाइट है, यानी आपकी भूख कम होगी। आम तौर पे यह है कि जब हम कोई कार्बोहाइड्रेट्स या शुगर लेते हैं तो शुगर लेने से बॉडी में, ब्लड में ग्लूकोज लेवल बढ़ता है। उस ग्लूकोज लेवल को कंट्रोल करने के लिए इंसुलिन रिलीज़ होती है। अब वो जो इंसुलिन है वो ग्लूकोज को ब्लड से सेल में जो है वो डिपॉज़िट कर देगी। अब जैसे ही ब्लड से शुगर का लेवल कम होगा तो फिर ख्वाहिश पैदा होती है कि जो उस शुगर के लेवल को पूरा किया जाए, तो फिर और भूख लगती है और खाना खाने को दिल करता है और मीठी चीज़ें खाने को दिल करता है। इसलिए अगर हम 2 हफ्ते तक मुसलसल शुगर ना लें तो उससे ये होगा कि आपकी भूख कम होगी, आपका जो ब्लड शुगर लेवल है वो कम होगा, आपकी इंसुलिन रेजिस्टेंस कम होगी। तो जैसे ही इंसुलिन रेजिस्टेंस कम होगी तो अगर किसी को शुगर है या ब्लड प्रेशर है, डायबिटीज़ है, ओबेसिटी है, तो उसको कंट्रोल करने में मदद मिलेगी। यानी जो सबसे पहले साइन है कि अगर आप शुगर लेना बंद कर देते हैं तो आपकी जो एक्सेसिव क्रेविंग है खाना खाने में, मीठी चीज़ें खाने में, वो जो भूख है वो कम हो जाएगी। दूसरा इफ़ेक्ट जो होगा कि आप अगर 2 हफ्ते तक मुसलसल शुगर नहीं लेते तो वो है लेस हंगर, यानी आपकी जो भूख कम होगी। पहले था कि लॉस ऑफ एपिटाइट, आपकी भूख नहीं लगती, अब यह है कि भूख ही कम लगती है। उसकी वजह यह है कि अगर हम 2 हफ्ते तक मुसलसल शुगर नहीं लेते तो ब्लड में शुगर लेवल चूँकि मेंटेन रहता है और मेंटेन रहने की वजह से जो एक भूख का एहसास है कि जो बार बार भूख लगती थी ब्लड शुगर लेवल को मेंटेन करने के लिए, हाई करने के लिए, वो फिर आपको कम होगी, इसलिए आपको भूख कम लगेगी। आम तौर पर होता यह है कि जब आप शुगर जो है वो लेना बंद कर देते हैं, कार्बोहाइड्रेट लेना बंद कर देते हैं, ख़ास तौर पे ग्लूकोज और मीठी चीज़ें, तो ये 2 या 3 दिन में जो बॉडी का मेटाबॉलिज्म है वो कार्बोहाइड्रेट से फैट में कन्वर्ट हो जाता है। अब बॉडी ने अपनी जो एनर्जी है वो कार्बोहाइड्रेट से, ग्लूकोज की बजाय फ़ैट से लेनी है। तो शुरू में बात करते होता है कि फ़ैट से जो एनर्जी लेने में कुछ चेंजेस जो कि बॉडी में आती हैं, जिससे आपको नज़ला काम महसूस हो सकता है, वक्ती तौर पे कमज़ोरी महसूस होती है, थकावट महसूस होती है। तो उसमें अगर आप साथ विटामिन बी कम्प्लेक्स लें या पोटाशियम लें और फ्लूइड इनटेक लेते हैं तो आपको ये जो वीकनेस है, कमज़ोरी जो है वो शुगर ना लेने की वजह से महसूस होगी, वो नहीं होगी। इसलिए अगर आपने 2 हफ्ते तक शुगर नहीं लेनी और वक्ती तौर पे आपको नज़ला ज़ुकाम या वीकनेस या थकावट महसूस होती है तो आप साथ विटामिन बी कम्प्लेक्स लें और पोटाशियम सप्लीमेंट लें, उससे इंशाल्लाह तबीयत बेहतर हो जाएगी। तीसरा फ़र्क जो शुगर ना लेने की वजह से बॉडी पे होगा वो है लेस फटीग, यानी आपको थकावट कम होगी। नॉर्मली क्या होता है कि बॉडी जो है उसको एक्टिविटी के लिए जो एनर्जी चाहिए, जो ग्लूकोज चाहिए, ग्लूकोज एनर्जी लेती है। लेकिन अगर हम ग्लूकोज इनटेक कम कर देते हैं या बंद कर देते हैं तो बॉडी जो है अपनी एनर्जी इनटेक जो ग्लूकोज की बजाय वो फ़ैट से लेती है। एस्पेशली जो दिमाग के सेल हैं, जो न्यूरॉन हैं, वो अपनी एनर्जी लेंगे फ़ैट से और कीटोन से। कीटोन जो हैं दे आर वेरी गुड सोर्स ऑफ एनर्जी फॉर ब्रेन, जिसकी वजह से जो ब्रेन एक्टिव रहता है, थकता नहीं है, वो काम भी अच्छा करता है और थकावट भी महसूस नहीं होती।
اس لیے اگر آپ جو ہے محسوس کریں گے کہ 2 ہفتے مسلسل شوگر نہیں لیتے تو آپ کے جسم میں تھکاوٹ کم ہوگی، دردیں کم ہوگی اور آپ مور ایکٹیو ہوں گے دین یوزول۔ چوتھی جو چینجز آتی ہیں شوگر نہ لینے کی وجہ سے وہ ہے لاس آف فلوئڈ اینڈ فیٹ۔ جب آپ مسلسل 2 ہفتے تک شوگر نہیں لیتے اور اس کو جاری رکھتے ہیں تو چونکہ شوگر کی وجہ سے، گلوکوز کی وجہ سے باڈی میں انسولین کا لیول بڑھتا ہے۔ انسولین جو ہے وہ چونکہ فلوئڈ جو ہے وہ ریٹینشن کرتی ہے، جیسے ہی آپ کی شوگر کنٹرول ہوگی، انسولین سیکریشن جو ہے وہ کم ہوگی تو باڈی میں جو ایکسیسو فلوئڈ ہے، جو پانی ہے وہ نکل جائے گا باڈی سے۔ اور بعض کا تو ایسا دیکھا گیا ہے کہ پہلے 2 ہفتے میں تقریباً 5-10 لیٹر جو فلوئڈ ہے وہ لاس ہو جاتا ہے، اور چونکہ اس کے ساتھ ساتھ جو فیٹ میٹابولزم ہے وہ بہتر ہو جاتا ہے، گلوکوز کے بجائے فیٹ میٹابولزم استعمال ہوتا ہے تو باڈی میں جو فیٹ کے ڈیپوزیشنز ہیں وہ بھی کم ہو جاتی ہیں، جو بیلی فیٹ ہے وہ کم ہو جاتی ہے، جگر میں جو فیٹ جمع ہے وہ بھی کم ہو جائے گی۔ اسی طریقے سے جو خون کی نالیوں میں ایتھروسکلیروٹک فیٹ ہے، کولیسٹرول ہے، اس کا بھی میٹابولزم بہتر ہو جاتا ہے اور جو لو ڈینسٹی لائپوپروٹین کی بجائے ایچ ڈی ایل کولیسٹرول جو ہے وہ بنتا ہے، اور اس سے ایتھروسکلیروسس کے چانسز بھی کم ہوتے ہیں، ہائپر ٹینشن کے بھی چانسز کم ہوتے ہیں، ہارٹ اٹیک اور جو فالج کے چانسز بھی کم ہوتے ہیں، اور باڈی میں جو اوور ویٹ ہے، فلوئڈ کا اوور فلوئڈ ہے وہ بھی کم ہو جاتا ہے، فیٹ ڈیپوزیشن ہو جاتی ہے، آپ کا جو بیلی ہے، آپ کا پیٹ کم ہو سکتا ہے، آپ کا وزن کم ہو جائے گا۔ تو یہ بہت ہی اچھا جو چینجز ہیں اگر آپ 2 ہفتے اور اس سے زیادہ شوگر مسلسل نہیں لیتے۔ 5ویں جو چینجز آتی ہیں شوگر کے بند کرنے سے کہ اگر آپ 2 ہفتے مسلسل شوگر نہیں لیتے تو آپ کا جو موڈ ہے وہ مور ایلیگنٹ ہو جاتا ہے، مور ایکٹیو ہو جاتے ہیں، جو آپ سستی چھائی رہتی ہے وہ کم ہو جائے گی، آپ فزیکلی ایکٹیو ہوں گے، مینٹلی ایکٹیو ہوں گے، مور فوکسڈ ہوں گے ٹو یور جاب، اور مطلب کام کرنے میں، فزیکل ایکٹیویٹی کرنے میں، میموری جو ہے اس میں، دماغ کے کام کرنے میں آپ کے لیے بہت ہی آسانی ہوگی، کیونکہ اب باڈی جو ہے وہ گلوکوز کی بجائے فیٹ پہ کنورٹ ہو گئی ہے، اور جو برین کا میٹابولزم ہے وہ کیٹون اور فیٹ سے جو ہے وہ انرجی حاصل کر رہا ہے، اس لیے برین از مور ایکٹیو پوٹنٹ جو ہے دین یوزول۔ چھٹی جو چینج آ سکتی ہے شوگر کے استعمال بند کرنے سے کہ اگر آپ 2 ہفتے مسلسل شوگر نہیں لیتے تو اس میں یہ ہے کہ آپ کی جو سکن ہے، آپ کی جلد ہے، اس میں شائننگ آ جائے گی، اس میں گلو آئے گا، وہ ایکٹیو ہو جائے گی، کیونکہ جب آپ گلوکوز زیادہ لیتے ہیں تو گلوکوز زیادہ لینے سے انسولین ریزسٹنس پیدا ہوتی ہے، اور ہائی لیول انسولین کی وجہ سے جو اینڈروجن ہیں، جو فیمیل ہارمون ہیں وہ ریلیز ہوتے ہیں، جس کی وجہ سے فیمیل جو ہے ان کے چہرے پر پمپلز اور جو ایکنیز وغیرہ آتی ہیں، اسی طرح داغ دھبے بن سکتے ہیں۔ تو اگر آپ کی شوگر کنٹرول ہے، اگر آپ کا لیول جو ہے انسولین کا کم ہے تو اس سے کیا ہوگا، سکن میں گلونیس اور شائننگ جو ہے وہ زیادہ آئے گی۔ اسی طریقے سے جو میل ہارمون ہے ٹیسٹوسٹیرون، وہ بھی انسولین کی وجہ سے کم ہوتا ہے، تو اگر انسولین کنٹرول ہوگی، انسولین ریزسٹنس نہیں ہوگی، شوگر لیول کم ہوگا تو میل ہارمون جو ہے وہ بھی ایکٹیو ہوگا، اور جو ہے جو میل ہے اس کی سکن جو ہے وہ بھی زیادہ ایکٹیو اور کشش ہوگی۔ 7ویں نمبر پہ جو چینجز آتی ہیں کہ شوگر نہ لینے کی وجہ سے، چونکہ شوگر جو ہے وہ انفلیمیٹری ہے، انفلیمیشن کاز کرتی ہے، اسی طریقے سے ہائپر انسولینیمیا اور انسولین ریزسٹنس جو ہے وہ انفلیمیشن کاز کرتی ہے، اس لیے جب بھی کسی مریض کو شوگر ہو یا ہائی انٹیک آف کاربوہائیڈریٹس اینڈ گلوکوز ہو تو اس کے جسم میں انفلیمیشن ہوتی ہے، سوزش ہوتی ہیں، دردیں ہوتی رہتی ہیں، جسم میں دردیں ہوتی ہیں، جوڑوں میں دردیں ہوتی ہیں، پوری باڈی میں پینز، ایکس اینڈ پینز ہوتے رہتے ہیں، اور اگر آپ جو ہے وہ گلوکوز کا انٹیک کم کر دیں تو چونکہ انفلیمیشن کم ہوگی،
جب انفلمیشن کم ہوگی تو آپ کی جسم کی دردیں، جوڑوں کی دردیں، یا رات کو آپ کو جیسے مریض اکثر کہتے ہیں کہ ہمیں سوئیاں چبھتی ہیں، نمنس ہوتا ہے، تو وہ بھی کم ہو جائے گا۔ اور اسی طریقے سے چونکہ ہائپر انسولینیمیا ڈیو ٹو ہائی لیول آف شوگر، جو خون کی نالیاں ہیں ان میں ایتھروسکلیروسس ہوتا ہے، ان میں سوزش ہوتی ہے، سوزش کی وجہ سے ایتھروسکلیروٹک پلیک بنتے ہیں جو بعد میں ہارٹ اٹیک، فالج اور اسکیمک ہارٹ ڈیزیز کا باعث بنتے ہیں۔ اس لیے اگر آپ جو ہیں وہ شوگر لینا بند کر دیں گے تو آپ کی خون کی نالیوں میں ایتھروسکلیروٹک پلیک بننے کم ہو جائیں گے، جس کی وجہ سے ہارٹ اٹیک، فالج اور اسکیمک ہارٹ ڈیزیز ہونے کا چانسز بہت کم ہو جائے گا۔